کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں۔ میرا مرشد سونا ادب یہ ہے کہ جب تم اپنے گھر سے باہر نکلو تو جس سے ملاقات کرو اس کو اپنے سے بہتر جانو۔ میرا مرشد سونا مرشد کرتے کرتے جان نکل جاوے میری، آخر وقت ایمان جو دے، آخر بس ایمان جو دے میرا رب رحمت تیری۔ میرا مرشد سونا لاشن میری نہ دفنانا جب تک پیر نہ آوے۔